So, dear students, today we'll discuss about the Prezi, and these are major uh, 12 to 13 rules about the Prezi. But first of all, you must be subscribe this channel for more good videos and for more best equations. So, let's start from the beginning of Prezi. That what is a Prezi? Prezi basically किसी भी चीज़ को, किसी पैराग्राफ को वन थर्ड करना हो, यानी कि उसका तीसरा हिस्सा, जिसको उर्दू में हम कहते हैं कि किसी की समरी हो, उसका वन थर्ड बयान करना हो, तो उसको प्रेसी कहा जाता है। और प्रेसी ख़ास तौर पर गवर्नमेंट लेवल के राउंड अबाउट हर टेस्ट में जो है इसका जो है वो अंदराज होता है, स्पेशली ख़ास तौर पर सेंट्रल सुपीरियर सर्विस के जो कोर्सेज़ आते हैं या दूसरे लेक्चररशिप के आते हैं या कोई इस किस्म के जो है, या दूसरे तौर पर ग्रेजुएशन या मास्टर लेवल के जो लोग होते हैं उनके लिए। सो जी, लेट्स स्टार्ट फ्रॉम द प्रेसी के प्रेसी के जो ये रूल्स हैं वो कितने इंपॉर्टेंट है एक प्रेसी को लिखने के लिए। फर्स्ट थिंग इज़ दैट जी, अगर देखा जाए तो पहला रूल जो है, फर्स्ट थिंग इज़ दैट रीड गिवन द पैसेज केयरफुली एटलीस्ट 3 to 5 times, and it's highlight these syllables, highlight these paragraph sentences which you included in the third of Prezi. कि अगर आप जो है 3 लाइंस या जो है कुछ ऐसे लाइंस, यानी कि उसको 2 से 3 दफ़ा पढ़ लें और उसके बाद जो है उसकी लाइंस को अंडरलाइन कर दें या उसकी लाइंस को जो है वो इलादा से लिख लें। उसके बाद दूसरा जो है रूल्स है कि इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स होते हैं, जो उसके मेन हेडिंग पॉइंट्स हैं, उनको आप जो है वो अंडरलाइन कर लें, उनको पेंसिल के साथ कर लें, बॉल पेन के साथ कर लें, या कोई भी चीज़ है, ठीक है, जो लाजमी जुज़ हैं जिसके अंदर आप इसको इंक्लूड कर सकते हैं वन थर्ड के अंदर। वन थर्ड मतलब क्या होता है कि अगर जो है 20 लाइंस की जो है प्रेसी है, तो आपने उसको जो है राउंड अबाउट 7 to 8 लाइंस में जो है वो करना है। सो थर्ड रूल इज़ दैट, अगर तीसरे रूल के बारे में देखा जाए तो प्रेसी के अंदर हमेशा जो है आपने अपनी लैंग्वेज इस्तेमाल करनी है, यानी कि आपने कोई भी चीज़ वहाँ से उठा के कॉपी करके प्रेसी से जो है नहीं लिखनी। और उसके अंदर अगर देखा जाए तो आप जो है राउंड अबाउट फ्रेजेस और जो है वो इडियम्स यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इतने ज़्यादा मुश्किल नहीं होने चाहिए ताकि जो है वो जो रीडर है, जो चेकर है, उसको जो है पढ़ ना सके। लेकिन ऑलमोस्ट इस किस्म के सेंटेंसेस से जो है वो अगर इज्तनाब करें इडियम और फ्रेजेस से, तो ज़्यादा बेहतर तरीका हो सकता है। उसके बाद रूल नंबर 4 जी, प्रेसी बेसिकली जो है वो मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि वन थर्ड होती है और एक ऐसा ड्राफ्टिंग वर्ड होता है, यानी कि अगर आप जो है देखे जाए तो इन एसेंशियल जो गैर मुतवक्के गैर जो लाजमी जुज़ होते हैं प्रेसी के अंदर, उसको रिमूव करना होता है और बिल्कुल जो है शॉर्ट फॉर्म देनी होती है, बिल्कुल उसकी जो है वो शॉर्ट फॉर्म देनी होती है। तो अगर 20 लाइंस हैं तो आप जो है वो 5 to 6 लाइंस जो है वो लिख सकते हैं उसके अंदर। और दूसरी तरफ अगर पांचवा इसका रूल देखा जाए तो इलस्ट्रेशंस के अंदर, यानी कि जब इसकी आप वजाहत कर रहे हो, तो आप अगर उसके अंदर फिगर ऑफ स्पीचेस आती हैं, उसके अंदर जो है कोई और चीज़ आती है, कोई टर्म्स यूज़ होती है, तो उस टर्म्स को जो है, उन आइडियाज़ को जो है वाज़े तौर पर जो है वो डायरेक्ट लैंग्वेज में डिस्क्राइब करें, उसको इनडायरेक्टली ना करें, जैसे एक्टिव वाइज पैसिव वाइज में होता है या जैसे जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट में होता है, ठीक है। उसके बाद नंबर 6 जो रूल है वो ये है कि आप जो है उसके अंदर अपने रूल्स, अपने कमेंट्स, अपनी राय, एज लाइक अक्सर वो कहते हैं माय ओपिनियन इज़ दैट अबाउट दिस, एनी ऑफ रेलिवेंट आइडिया, कोई रेफरेंस आप उसके अंदर नहीं दे सकते, कोई रेलिवेंट आइडिया आप लोग उसके अंदर नहीं दे सकते, कोई और मन गढ़ंत कहानी उसके अंदर इस्तेमाल नहीं कर सकते, कोई चीज़ और मज़ीद उसके अंदर जो है आप शामिल नहीं कर सकते। वो इस वजह से क्योंकि वो अनफेवरेबल होती है, आइडियाज़ जो है ओरिजिनल जो पैसेज होता है वो उसे रेगुलेट करता है। उसके बाद जो रूल नंबर 7 है वो लैंग्वेज के हवाले से है कि आपकी ख़ास तौर पर स्पेशली
آپ کی لینگویج جو ہے، آپ کی جو گرامر ٹیکنیکس ہیں، جو گرامر سکلز ہیں، ٹھیک ہے، آپ کی جو گرامر ہے سینٹینس کو لکھنے کے حوالے سے، پیسج کو لکھنے کے حوالے سے، پیراگراف کو لکھنے کے حوالے سے بہت اچھی ہونی چاہیے. آپ کی گرامر جو ہے بہت اچھی ہونی چاہیے پریسی کے اندر. اور پریسی کے اندر ہمیشہ جو ہے پریسی اٹس ڈپینڈنٹ آن دا پریکٹس، کہ آپ بار بار کسی چیز کو جو ہے وہ پریکٹس کرتے ہیں تو آپ اس کے اندر جو ہے وہ کمانڈ حاصل کر لیتے ہیں. تو پریسی کا بھی سیم چیز، سیم جو ہے وہ ریویو ہے کہ آپ جو ہے پریسی کو بار بار دیکھیں گے، بار بار پریسی لکھنے کی کوشش کریں گے، پریسی بنانے کی کوشش کریں گے تو آپ اس کے اندر جو ہے وہ کامیاب ہو سکتے ہیں. اس کے بعد جو رول نمبر 8 ہے وہ یہ ہے کہ آپ جو ہے ارریڈیبل جو انگلش آئیڈیاز ہیں، ٹھیک ہے، جن کو ایک عام انسان جو ہے وہ نہیں سمجھ پاتا، تو ان سے اجتناب کرنا ہے، ٹھیک ہے. اور اوریجنل جتنا جو ہے بہتر ہو سکے آپ نے اوریجنل کنٹینٹ دینا ہے، اور وہ پریسی کے اندر سے ہی دینا ہے، کوئی بھی بیرونی لائنز جو اس کے اندر شامل نہیں کر رہی. اگر 9 کا دیکھا جائے، رول نمبر 9، تو آپ جو ہے پریسی کو جو ہے آلموسٹ، اگر وہ بہت زیادہ لمبی ہے تو 2 پیراگراف پہ جو ہے وہ لکھ سکتے ہیں، لیکن اگر دیکھا جائے تو ایک ہی جو ہے پیراگراف ہونا چاہیے. اگر 20 لائنز کی ہے، یا اگر راؤنڈ اباؤٹ جو ہے وہ 30 کا جو ہے وہ ایسے ہے اور اس کی پریسی بنانی ہے، یا راؤنڈ اباؤٹ 50 ورڈز ہیں تو ان کی پریسی بنانی ہے. لیکن آلموسٹ آپ ورڈز لازمی گن لیں. اگر ورڈ جو ہے اگر زیادہ بنتا ہے، راؤنڈ اباؤٹ کتنے الفاظ کا جو ہے وہ 30 سے 40 الفاظ کا یا 50 الفاظ کا جو ہے وہ راؤنڈ اباؤٹ ایک پیراگراف بن جاتا ہے، چھوٹا پیراگراف. تو آپ نے اس حساب سے دیکھنی ہے کہ یہ پیراگراف کے اندر انکلوڈڈ ہو رہی ہے یا جو ہے اس کے اندر، تاکہ جو اس پریسی کو چیک کرنے والا ہوتا ہے وہ آسانی کے ساتھ جو ہے وہ سمجھ سکے. اچھا، اس کے بعد جی اگر دیکھا جائے رول نمبر 10، تو اس کے اندر جو ہے ڈائریکٹ سپیچ جو ہے وہ یوز نہیں کرنی، ٹھیک ہے. فار ایگزامپل جو ہے کسی آتھر کا جو ہے حلیہ، یا کسی آلموسٹ جو ہے مائی اوپینین، جیسے فار ایگزامپل اس کے اندر اس نے لکھا ہوا ہے دا پرسن پروناؤنس یوزنگ آئی اینڈ مائی، ٹھیک ہے، مائی اوپینین، یعنی کہ 1/3 اس کا بیان کرنے ہیں. ہمیشہ جو ہے وہ فرسٹ پرسن اس کے اندر جو ہے وہ استعمال نہیں ہوتا، بلکہ تھرڈ پرسن ہوتا ہے. جیسے فار ایگزامپل اس نے نیچے لکھا ہوا ہے جی 1/3، ٹھیک ہے، یو شوڈ رائٹ ان دا تھرڈ پرسن پروناؤنس، فار ایگزامپل ہی اینڈ ہز اینڈ دین پریسی، ٹھیک ہے. اور اگر جو ہے اور یہ اکارڈنگ ٹو دس یا آتھر، اکارڈنگ ٹو آتھر، یہ بھی آپ اس کے اندر جو ہے وہ استعمال نہیں کر سکتے. نہ ہی جو اس کے اندر جو ہے آپ کسی قسم کا جو ہے وہ کانٹینٹ استعمال کر سکتے ہیں، یا اور جو ہے یعنی کہ ارریلیونٹ چیز جو ہے وہ آپ کوئی بھی چیز استعمال نہیں کر سکتے، خاص طور پر اسپیشلی پریسی کے اندر اکارڈنگ ٹو بھی جو ہے اس کے اندر استعمال نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے. اچھا، اس کے بعد جی 11 دیکھیں جی، اگر رول نمبر، تو ٹائٹل جو ہے سب سے جو اینڈ ہے، جو مین چیز ہے وہ ٹائٹل ہوتا ہے، کہ آپ جو ہے ایک سوٹیبل ٹائٹل، اتنا زیادہ لمبا بھی نہیں ہونا چاہیے کہ وہ 2 لائنز پہ یا 3 لائنز پہ چلا جائے، وہ 4 لائنز پہ چلا جائے. تو ایک سوٹیبل اور شارٹ جو ہے اور کمپلیٹ آئیڈیا ہونا چاہیے ٹائٹل کا، اور وہ آپ نے اس کے کرنا ہے. اور لاسٹ جو ہے پریسی رائٹنگ کا جو رول ہے وہ الفاظ کا یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ الفاظ گن لیں. اگر وہ 100 الفاظ ہیں، یعنی کہ سب سے پہلے اگر آپ زیادہ جو لوگ نئے پریسی کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یا کبھی کبھار کرتے ہیں، ان کو الفاظ گننے کی ضرورت ہوتی ہے. لیکن آلموسٹ اگر جو لوگ پریکٹس کے اندر ہوتے ہیں، جو لوگ آلریڈی پریکٹس کر رہے ہوتے ہیں، پریکٹس میں ہوتے ہیں، پریکٹس کے بعد جو ہے وہ ٹیسٹ دیتے ہیں، تو ان کو آلموسٹ اگر دیکھا جائے تو پریسی کے جو ہے وہ الفاظ گننے کی ضرورت نہیں ہوتی. تو ایکسپیرینس ہی جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے. سو دیز آر دا سم میجر elements and some major rules of Prezi. I hope so you have to find that.